يسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى وموسى. ہماری ریاست کرناٹک کے حضرت امیر شریعت نے اعلان فرمایا کہ بارش کے لیے نماز بھی پڑھنے کا اہتمام کریں، دعا بھی کرنے کا اہتمام کریں. ہم تمام مسلمان یہاں اس وقت جمع ہو کر اس میدان میں بارش کے لیے دعا کر رہے ہیں تاکہ اللہ رب العزت بارش برسائے اور پوری انسانیت کے لیے سکون مل سکے اور راحت مل سکے. Thank you.